बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं ज़ुबैर अली ख़ान हूँ। नाजरीन, कुफर टूटा खुदा खुदा कर कर, और जिस तरीके से अदालती फ़ैसलों की तौहीन की जा रही थी, अदालती फ़ैसलों के ऊपर अमल दरामद नहीं किया जा रहा था, और मुसलसल गुज़िश्ता 2 सालों से हम ये देख रहे हैं कि अदालत एक फ़ैसला देती है और एक मखसूस जिस जिस फ़ैसले का फ़ायदा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हो या इमरान खान को हो, तो उस फ़ैसले के ऊपर अमल दरामद नहीं होता और उस फ़ैसले के बरखिलाफ जो है वो ब्लैटेंटली वायलेशन की जाती है। लेकिन आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जज हैं, जस्टिस सरदार एजाज इसहाक साहब, उन्होंने बिल्कुल ऐसे रिमार्क्स दिए हैं कि पूरे निज़ाम को उन्होंने नंगा कर दिया है और उन्होंने ये कह दिया कि ये सब ड्रामा जो है वो बंद करें। उसके ऊपर बात करेंगे और उसके उनके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे और क्या वो जो रिमार्क्स हैं वो अपने फैसले के अंदर भी बताएंगे, लिखेंगे, और क्या अडयाला जेल की जो सुप्रिटेंडेंट है उनके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई होने जा रही है। दूसरी तरफ जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा ने आज तकरीबन 6 बरस बाद जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के साबिक जज जस्टिस शौकत अजीज सदीकी को इंसाफ तो दिया है, लेकिन वो भी एक अधूरा इंसाफ है। उससे मुतालिक भी बात करेंगे। अब तक अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सके, और वीडियो के नीचे अपना फीडबैक ज़रूर दिया करें ताकि हमें मालूम हो सके कि हम कंटेंट में मज़ीद क्या बेहतरी जो है वो ला सकते हैं। हमारी कोशिश ये होती है कि जो दिन भर की डेवलपमेंट्स हैं और इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं उसके ऊपर आपके सामने बात करें। भारत में इंतखाबात से कबल जो है वो इसी तरह मामला हो चुका है जिस तरह पाकिस्तान की सूरत हाल थी, और लगता है कि पड़ोसियों ने भी पाकिस्तान के जो इलेक्शन है उनसे बहुत कुछ सीख लिया है, पाकिस्तान के इदारों से बहुत कुछ सीख लिया है। और जिस तरह वज़ीर आला दिल्ली के वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार किया और फिर उनके ऊपर जिस तरीके के इल्ज़ामात हैं, और उनकी जो फैमिली को भी नज़रबंद कर दिया गया, उनके साथ जो मिलने वाले जो आम आदमी पार्टी के रहनुमा थे उनकी फैमिली से मिलने के लिए जो लोग जा रहे हैं उनको भी गिरफ्तार किया जा रहा है। जो मुजाहरे वहाँ पर प्रोटेस्ट हो रहे हैं, हालांकि प्रोटेस्ट हर जमहूरी मुल्क का जो है वो हुस्न होता है, लेकिन वहाँ पर पुलिस प्रोटेस्टर्स को भी गिरफ्तार कर रही है। और लग यही रहा है कि पहले बांग्लादेश में जो कुछ हुआ, फिर पाकिस्तान में जिस तरीके से इंतखाब हुए, रूस में जो इंतखाबात के नाम के ऊपर ड्रामा हुआ, अब भारत के अंदर जो है वो जमहूरियत का गला जो है वो घोंटा जा रहा है और जमहूरियत के जो नई तनज़ली है वो हम देख रहे हैं। तो इसलिए भी ये मामला इंटरेस्टिंग हो जाता है कि पाकिस्तान में भी वही सूरत हाल है जो पाकिस्तान में भी वही सूरत हाल थी जो अब भारत में हो रही है इलेक्शन से पहले। तो अब नताइज क्या होंगे वो तो सबको ही पता है, और जिस तरीके से नरेंद्र मोदी साहब जो कुछ कर रहे हैं हिंदुस्तान के साथ और जिस तरह जमहूरी रिवायात का गला घोंटा जा रहा है, तो ये पूरे रीजन के लिए एक बड़ा ख़तरनाक है, क्योंकि पाकिस्तान में भी डेमोक्रेटिक नॉर्म्स जो हैं वो ख़त्म कर दिए हैं, हिंदुस्तान में भी यही सूरत हाल है। अब खैर बढ़ते हैं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के उस अहम मुकदमे की तरफ, जो मुकदमा बुनियादी तौर पर यह था कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान से वकला की मुलाकात जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर्स के मुताबिक नहीं करवाई गई, सिक्योरिटी का बहाना बनाया गया। आज वो समाअत थी और समाअत जो है वो जस्टिस सरदार एजाज इसहाक साहब उस की समाअत कर रहे थे, जिसके ऊपर सुप्रिटेंडेंट अडयाला जेल आज जो वराइद साहब हैं वो अदालत में पेश हुए। उन्होंने सबसे पहले ये कहा कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हुक्मनामा है कि ऑनलाइन मुलाकातें जो है करवाई जाएं, तो ऐसा मुमकिन नहीं है, क्योंकि जेल रूल्स के अंदर जो जेल रूल्स हैं पाकिस्तान की कवानीन के मुताबिक उसमें ऑनलाइन मुलाकात करने की इजाज़त नहीं है। तो इसमें फिर इसलिए मुलाकात नहीं करवा सकते। तो अदालत ने बड़ा अहम सवाल उठाया। उन्होंने कहा जी, मीडिया में मैंने देखा था कि वज़ीर आला पंजाब ने कोट लखपत जेल में ऑनलाइन मुलाकातों का ऐलान किया। वज़ीर आला ने तो फ़ख्रिया ये कहा कि पूरे एशिया की पहली जेल है जहाँ पर यह सहूलियत दी जा रही है। अगर जेल रूल्स में इजाज़त नहीं तो कोट लखपत जेल में गैर कानूनी काम कैसे शुरू हो गया। ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट नुक्ता था, क्योंकि आपको याद होगा कि गुज़श्ता हफ्ते जब मरियम नवाज़ कोट लखपत गई तो वहाँ पर उन्होंने कैदियों को ऑनलाइन मुलाकात करने की, वीडियो कॉल के ज़रिए कॉल करने की, अपनी फैमिली के साथ बातचीत करने की, उन्होंने बाकायदा वीडियो भी जारी की कि कैदी वहाँ पर अपनी फैमिली के साथ ऑनलाइन वीडियो कॉल जो है वो कर रहे हैं। तो आज जस्टिस सरदार एजाज इसहाक साहब ने ये सवाल उठाया कि अगर यहाँ पर अडयाला जेल में ये जेल रूल की वजह से आप अलाउ नहीं कर रहे तो कोट लखपत में ये ड्रामा क्यों रचाया गया। फिर उन्होंने कहा कि जेल अथॉरिटीज अपने जवाब में ये कह रही हैं कि वज़ीर आला पंजाब का इकदाम गैर कानूनी है। आप कह रहे हैं कि अदालती हुक्म पर अमल नहीं किया जा सकता, तरमीम की जरूरत है। फिर जो स्टेट कौंसल था
وہ تھوڑا سا گھبرائے. انہوں نے کہا جی ہم مزید ہدایات لینے کے لیے کچھ وقت دے دیں. تو عدالت نے کہا کہ ہدایت لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. سپرنٹینڈنٹ جیل کہہ رہے ہیں کہ روز کی اجازت نہیں ہے. ایک ہی حکومت نے ایک جیل میں ترمیم کے بغیر آن لائن میٹنگ سے منع کیا، جبکہ دوسری میں خود فخریہ وہی کام کیا. سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ پھر وہ جو وہاں پہ عدالتی معاون تھی زینب جنجوعہ صاحبہ، انہوں نے کہا جی سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کا موقف پنجاب حکومت سے متضاد نہیں ہونا چاہیے، وہ ان کے ماتحت افسر ہیں. پھر جسٹس سردار اعجاز خان نے ریمارکس دیے، اور بڑے امپورٹنٹ ریمارکس ہیں، وہ پاکستان کی عدالتی تاریخ میں بڑے امپورٹنٹ ریمارکس ہیں. انہوں نے کہا کہ ہم لوگ بھی یہاں بیٹھ کر ڈرامہ ہی کر رہے ہیں، سب کو پتا ہے کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے. جہاں سے جیل حکام کو آرڈر آ رہے ہیں وہاں سے آنا رک جائیں تو یہ سب ختم ہو جائے گا. جیل حکام اور آر پی او پولیس سب کٹ پتلیاں ہیں. ملک میں 200 سینئر سول آفیسر غیر قانونی حکم ماننے سے انکار کر دیں تو نظام ٹھیک ہو جائے گا. 200 افسر ایک ساتھ یہ کر لیں تو یہ سلسلہ رک جائے گا. ایک جگہ لکھا ہوا کاغذ ہے، یعنی قانون کی بات ہو رہی ہے، اور دوسری طرف سر کے اوپر بندوق ہے، گھر والوں اور اس کے کیریئر کو خطرہ ہے. ہم کیوں یہاں بیٹھ کر دکھاوا کر رہے ہیں؟ جب تک 2-301 نظریے کے لیے قربانی نہیں دیں گے یہ ایسا ہی رہے گا. یہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان کے اہم ریمارکس ہیں کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک طرف قانون ہے اور دوسری طرف سر کے اوپر بندوق ہے. خطرہ ہے، خاندان کے لیے خطرہ ہے، کیریئر کے لیے خطرہ ہے. یہ ایک بہت بڑی سٹیٹمنٹ ہے جو آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج جسٹس سردار اعجاز اسحاق صاحب نے کہی ہے، اور یہ بھری عدالت میں وہ یہ کہہ رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ ہمیں شیر افضل مروت اس کیس میں وکیل ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ ہمیں شیر افضل مروت نے کہا کہ ہمیں اڈیالہ جیل سے 1.5 کلومیٹر پہلے روک دیا جاتا ہے اور ہمیں پیدل جو ہے وہ بھیجتے ہیں. جسٹس اعجاز سردار اسحاق نے کہا کہ یہ ہم لوگ بھی یہاں بیٹھ کر ڈرامہ کر رہے ہیں. یہ ایک بہت بڑی سٹیٹمنٹ ہے. انہوں نے کہا کہ یہ سب کچھ ڈرامہ ہو رہا ہے. شیر افضل مروت نے کہا کہ جو طاقت قلم میں ہے وہ بندوق میں بھی نہیں ہے. تو اس سٹیٹمنٹ کے اوپر پھر جو جج صاحب ہیں انہوں نے بڑی حیرت کا اظہار کیا. انہوں نے کہا جی اچھا، شیر افضل مروت کی اس بات پہ جسٹس سردار اعجاز صاحب نے کہا اچھا. پھر شیر افضل مروت نے جواب دیا کہ ایک آرڈر سے دیکھیں ڈی سی اسلام آباد کا کیا حال ہوا ہے. جو جسٹس بابر ستار نے ڈی سی اسلام آباد اور ایس ایس پی آپریشن اسلام آباد کے حوالے سے فیصلہ کیا تھا، اس حوالے سے اس کی طرف اشارہ کیا شیر افضل مروت نے، اور انہوں نے کہا کہ دیکھیں نا، وہ انہوں نے فیصلہ کیا تھا اور اس کے بعد کیا اس سے فیصلہ ہوا ہے. پھر جو اسٹیٹ کونسل ہے انہوں نے کہا کہ کوٹ لکھپت کی پیش رفت کے بعد اب ہم نئی ہدایات لیں گے. سردار اعجاز اسحاق صاحب نے کہا کہ سمجھ سے قاصر ہے کہ آن لائن ملاقاتیں ایک جیل میں قوانین اور دوسری میں غیر قانونی کیسے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب کا اعلان غیر قانونی تھا. یہ جیل اتھارٹیز کا خط آئندہ سماعت پر جواب دیں. اور اس کے بعد جو ہے وہ یہ سماعت ملتوی کر دی گئی 29 مارچ تک کے لیے. لیکن اس سے پہلے جو ہے وہ جو سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کا جواب تھا وہ یہ تھا کہ تھریٹ الرٹس کی وجہ سے 12 مارچ سے ملاقاتیں نہیں کرائی گئی. اڈیالہ کے علاوہ 3 دیگر جیلوں میں بھی ملاقاتوں پر پابندی لگائی گئی ہے. جسٹس سردار اعجاز نے سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل سے یہ پوچھا کہ کیا آپ کو جیل میں زیادہ خطرہ ہے. پھر انہوں نے 23 مارچ کی پریڈ کی طرف اشارہ کیا کہ کل پرسوں ایک اتنی بڑی پریڈ ہو رہی ہے، اتنا بڑا مارچ ہونے جا رہا ہے، کیا اس کو بھی تھریٹ ہے؟ کل ہزاروں لوگ سڑکوں پر ہوں گے، جہاز اڑیں گے، انہیں بھی تھریٹ ہے. اس بات میں مجھے نیک نیتی نظر نہیں آئی کہ وہاں تھریٹ اور یہاں نہیں ہوگا. یہ ایک بہت بڑی نیکسٹ لیول پر جا کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحب جو ہیں وہ یہ بات کر رہے ہیں. دوسری طرف اسلام آباد سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو آج جسٹس شوکت عزیز صدیقی سے متعلق اہم فیصلہ ہوا ہے، ان کی ایک طرح سے جو ان کو معطل کیا تھا، ان کو برطرف کیا تھا، وہ فیصلہ واپس کر لیا ہے. اور برطرفی ان کی یہی تھی جو آج جسٹس سردار اعجاز اسحاق صاحب کہہ رہے ہیں. یہی شوکت عزیز صدیقی نے 2015 میں پاناما کیس کے دوران کہا تھا، آئی ایس آئی کے سربراہ کے حوالہ دیا تھا، اور ان کا الزام عائد کیا کہ آئی ایس آئی جو ہے وہ ججز کو فیڈ کرتی ہے اور فیصلوں کے اوپر دباؤ ڈالتی ہے. آج جسٹس سردار اعجاز اسحاق صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پتہ ہے کہ سب کو پتہ ہے کہ کون لوگ ہیں جو آرڈر دے رہے ہیں. ایک طرف قانون ہے، ایک طرف سر کے اوپر بندوق ہے، کیریئر خطرے میں ہے. یہ وہی باتیں ہیں جو شوکت عزیز صدیقی کہہ رہے ہیں. قاضی فائز عیسیٰ کو ان چیزوں کا نوٹس لینا چاہیے، اور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اس ملک میں آئین کی قانون کی سربلندی کی خاطر کام کریں. آئین معطل ہے
اور عدلیہ کے جو فیصلے ہیں ان کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو رہا. دوسری طرف جو فیصلہ انہوں نے دیا ہے جسٹس شوکت عزیز صدیقی سے متعلق, وہ فیصلہ بھی ادھورا ہے, وہ انصاف بھی ادھورا ہے, کیونکہ جسٹس شوکت عزیز صدیقی نے یہ الزام لگایا تھا آئی ایس آئی کے سربراہ اور آرمی چیف سے متعلق, تو کیا قاضی فائز عیسیٰ نے آئی ایس آئی کے سربراہ کو طلب کیا یا ان کے حوالے سے کوئی کارروائی کرنے کا فیصلے میں کچھ لکھا ہے؟ کیا آرمی چیف سے متعلق اس وقت کے جو آرمی چیف تھے جو جن کے اوپر الزام تھا کہ وہ ججز کو اپروچ کرتے ہیں, تو کیا ان کے خلاف کارروائی کرنے کا کوئی آرڈر پیش کیا ہے؟ کیونکہ یہ تو نظام انصاف کے اوپر جو ہے وہ نقب زنی وہ ادارہ کر رہا تھا جو شوکت عزیز صدیقی جو الزام لگا رہے تھے, تو ان کے جو الزامات ہیں وہ تو ایک طرح سے درست ثابت ہو رہے ہیں, تو پھر ان کے خلاف کیا کارروائی ہوگی؟ یہ بھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو ہے وہ اپنے آرڈر کے اندر کہنا چاہیے, لکھنا چاہیے. اب دیکھتے ہیں کہ تحریری آرڈر میں کیا آتا ہے. چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.